Assalamualykum warahmatullahi wabarakatuh. Quran Majid ki ek nayi class ke saath main aap logon ki khidmat mein hazir hoon aur teesre pare ka ye aakhri ruku hai surah aale imran ruku number 9 ayat number 80 tak hum log pad chuke hain. Sorry, ruku number 8 tak pad chuke hain, aaj ruku number 9 hai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aaj ye para complete ho jayega, fir uske baad inshaallah chautha para shuru hoga. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ قَافْ نُزَبَرْ قَنْ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ اب دیکھیں مِن پر تجدید لگ رہی ہے تو یہاں غنہ ہوگا آتَيْتُكُمْ مِن كِتَابٍ بَاوَاو دُوزِرْ بِيُن ٹھیک ہے باباو دوزر بیوں تو یہاں غنہ ہوگا کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم ٹھیک ہے نا دیکھیں جہاں پر بھی میم پر تجدید لکر آ رہی ہے وہاں غنہ ہوگا جیسے آتیتکم میں پھر ثم میں ٹھیک ہے رسول کے میم ساک یہاں میم پر تو رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه ٹھیک ہے آگے دیکھیں لتؤمنن لامزو اللہ تا حمزہ پیش تو لتو میم زرمی لتؤمنن به ولتنصرنه ولتن نون ساکن کے بعد رفع اقفاء میں سے صاد ہے اور یہاں نون پر تجدید لگ رہی ہے تو غنہ ہوگا وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا فَاشِن زبر فَاش حَزبرها قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ فَمَنْ تَوَلَّى بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَائِكَ واو سائلنٹ رہے گا کیونکہ واو کے اوپر کچھ بھی نہیں لگ رہا ہے فَأُولَائِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ٹھیک ہے آگے دیکھیں وَالْأَرْضِ طَوْعًا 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 وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ آگے دیکھیں ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون آگے دیکھیں وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ كَيْفَ يَهْدِ اللَّهُ يَا حَزَبَرْ يَهْدَ لَمْزِرْ دِلْ يَهْدِ اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ وَشَهِدُوا دال واو مت پیش دو کھینچ کے پڑھا جائے گا وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ حَقَّ زبر حَقَّ واو دو پیش قُوْ
حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف يابش يخف أزبر خف يخف أزبر فا يخفف أبش فو يخفف لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم یہ رحیم ہے ٹھیک ہے إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا ثامیم پیش ثم میم زازبر مز ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون دیکھیے واد لام مد زبر ضالون نون زبر نہ ضالون آگے آیت لگ رہی ہے اسی وجہ سے پڑھا جائے گا ضالون واد میں زبان کا جو سائڈ کا کنارہ ہوتا ہے رائٹ یا لیفٹ جو بھی آپ چاہیں وہ لیفٹ یا رائٹ سائڈ کے دانتوں سے لگتا ہے ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين صدق الله العظيم تو اللہ کا شکر ہے لاکھ لاکھ دفعہ اللہ کا شکر ہے کہ جو تیسرا پارہ تھا ہمارے پاس ابھی کچھ دن پہلے شروع ہوا تھا اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کی مدد سے یہ تیسرا پارہ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے کل سے الحمدللہ ہم لوگ چوتھا پارہ پڑھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ